اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، بہت پیارا ہے، بہت نایاب ہے۔ یقین مانیں کہ آپ کو اللہ پاک اتنا رزق عطا فرمائیں گے کہ آپ کی پوری 10 نسلیں بھی بیٹھ کر کھائیں تو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ نے جو میں عمل کہوں گی وہ آپ نے کرنا ہے، اور اس کے بعد جو وظیفہ بتاؤں گی وہ بھی آپ نے کرنا ہے، اور یقین مانیں آپ کے گھر میں کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اگر یہ وظیفہ 9 ذوالحج کو کیا جائے تو بہت نایاب ہے، اور اگر عام دنوں میں، رمضان میں، شوال میں، ان دنوں میں بھی کیا جائے تو بہت نایاب ہے۔ 12 ربیع الاول اس وقت بھی کیا جائے بہت نایاب ہے، تو حج کے دنوں میں کیا جائے تو بہت زیادہ بابرکت ہے۔ صرف ایک سورت آپ نے پڑھنی ہے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد، ٹھیک ہے، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آپ نے پڑھنا ہے، قل شریف پڑھنا ہے آپ نے 101 مرتبہ۔ پوری تسبیح پڑھ کے آپ نے، جب آپ کے گھر میں اگر چاول ہیں تو چاول، اگر آٹا ہے تو آٹا، آپ نے بس 1 مہینے میں یہ عمل کرنا ہے، پڑھ کے پھونک مار دینی ہے۔ صرف ایک تسبیح آپ کر مطلب کہ پڑھیں گے، یقین مانیں یہی عمل آپ اپنی جو فیملی ہے، یعنی جو آپ کا بڑا سربراہ ہے، آپ کی بیوی ہے یا آپ کی والدہ ہے یا آپ کی بہن ہے، آپ اس کو بتائیں یہ عمل وہ کریں، ٹھیک ہے، تو یقین مانیں آپ کے گھر میں کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ نمبر 2، یہی عمل اگر آپ اپنی دکان پر، جہاں پر آپ بیٹھتے ہو، شاپ پر اگر آپ کرتے ہو تو الحمدللہ کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اگر آپ اپنے پاس لکھ کر کل کو رکھ لیتے ہو تو یقین مانیں اگر پوری آپ کی جو نسل ہے، نسل در نسل اپنی جیب میں رکھے گی، یقین مانیں کبھی کمی نہیں ہوگی۔ اس چیز کی قدر جانیے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ایک سال میں ایک مرتبہ کرنا ہے۔ اگر بہت زیادہ رزق اگر بڑھنے لگ جائے تو سال میں ایک مرتبہ کر دیں، اگر مطلب کہ آہستہ آہستہ بلندی ہونے لگ جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تو جیب میں آپ نے اس کا نقش بنا کے رکھ لینا ہے یا لکھ کر رکھ لیجئے گا قل ھو اللہ احد کو، اور اگر آپ نے اپنے گھر میں رزق کی بہت کمی ہے تو پھر آپ نے ہفتے بعد یا 1 ماہ بعد، چلیں آپ لگا لیں 1 ماہ بعد، آپ نے پڑھ کے اپنے چاولوں پر، آٹے پر، اپنے کچن میں جسے باورچی خانہ بھی کہتے ہیں، وہاں پر آپ نے دم کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یقین مانیں آپ کے پاس کوئی بھی آپ کے رزق کو ختم نہیں کر سکتا سوائے اللہ کی ذات کے، ٹھیک ہے۔ تو اتنا رزق آپ کا بڑھتا ہے کہ آپ خود حیران رہ جاتے ہو۔ یہ عمل کر کے دیکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آج کی سب سے پیاری بات، معذرت کے ساتھ میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو کبھی کبھی غلطی بھی ہو جاتی ہے، تو مجھے معاف کر دیا کریں، ٹھیک ہے۔ دنیا کو خریدنا بیوقوف لوگوں کی تجارت ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ کیونکہ دنیا وہی لوگ خریدتے ہیں، پیسہ دولت وہ لوگ مانگتے ہیں، انہیں لگتا ہے شاید وہ ہمیشہ یہاں پر رہیں گے اور آخرت ان کے لیے ہے ہی نہیں، موت ان کے لیے ہے، یہ ان کی غلط فہمی ہے، ٹھیک ہے۔ میرے وظائف سے اگر آپ کا کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے یا پریشانی حل ہوتی ہے تو آپ کی بہت مہربانی، لوگوں کو بتائیں، شیئر کریں۔ شیئر کرنے کا بھی اللہ پاک اس کا اجر عظیم پوری زندگی آپ کو دیں گے، تاکہ آپ کی وجہ سے کسی کی تکلیف دور ہوئی، پریشانی دور ہوئی۔ اجازت دیں، اب تک اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔